إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل الدعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمسلمين يوم يقوم الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. يا رب كريم ہم جس میں نیک مقصد کو لے کے چلے ہیں اللہ پاک اس کو اپنی بارگاہ میں قبول منظور عطا فرما. آمین. اللہ پاک جو بھی چھوٹا بڑا گھروں میں یا ہسپتالوں میں بیمار ہے اس کو شفائے کے لیے عطا فرما. اللہ پاک جو بھی چھوٹا بڑا گھروں میں یا ہسپتالوں میں بیمار ہے اس کو شفائے کے لیے عطا فرما. آمین. اللہ پاک جو پریشان ہے ان کی پریشانی حل فرما. اللہ پاک جو پریشان ہے ان کی پریشانی حل فرما. اللہ پاک ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما. اللہ پاک ہمیں سچے دل سے توبہ کی توفیق عطا فرما. اللہ پاک ہمیں سچے دل سے توبہ کی توفیق عطا فرما. اللہ پاک ہمارے ملک کی حیات فرما. اللہ پاک ہمارے ملک کی حیات فرما. اللہ پاک ہماری پاک فوج کی حیات فرما. اللہ پاک ہماری پاک فوج کی حیات فرما. صلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقی و نور عرشی و زینت فرشی محمد و الصادق اجمعین.